ਮਿਲਣਾ ਵਾਸਤੇ ਤਾਂ ਟਾਈਮ ਦੱਸ ਫੋਨਾਂ ਦਾ मारूंगा दो दो सौ रुपया खर्चा आएगा क्यों से दो सौ रुपया खर्चा उधर बैंक में जाना है रिवॉर्ड करना है तुम क्यों नहीं कर रहे अभी बटन काम नहीं कर जी رحیم السلام علیکم ایران صرف بہانہ اور پاکستان پکڑ اس کو اصل نشانہ اسرائیل کے اخبار نے آخر کار دعویٰ کر دیا ہے کہ انہوں نے جیری کو میزائل کا حالیہ ٹیسٹ کیا یہ ایٹمی بیسیکلی میزائل تھا جس کو انہوں نے حالیہ ٹیسٹ کیا ہے اور سب سے بڑی انہوں نے اخبار میں دعویٰ کیا ہے کہ اس ٹیسٹ کا اصل جو ہمارا نشانہ ہے وہ 4000 کلومیٹر چونکہ اس کی رینج ہے اور ہمارا اصل ٹارگٹ ہے پاکستان مزید ڈسکس کرنے سے پہلے اس ویڈیو کو لائک کریں حقیقت ٹی وی کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر ضرور کلک کریں ایران کے اوپر بھی انہوں نے کافی سارا لکھا ہے کہ ایران ہمارا سب سے بڑا خطرہ ہے لیکن اس کے علاوہ انہوں نے لکھا ہے کہ سب سے بڑا اگر خطرہ کوئی ہمیں محسوس ہوتا ہے مسلم ورلڈ کے اندر تو وہ ہے پاکستان کیونکہ واحد مسلم ملک ہے جس کے پاس ایٹمی طاقت ہے اور آپ حیران ہوں گے کہ وہ پاکستان کو کہتے ہیں کہ اسلامک بام آپ نے کبھی کتنے اور ممالک ہیں جن کے پاس ایٹمی قوت ہے کیا آپ ان کو کہتے ہیں کہ یہ کرسچن بم ہے یا عیسائی بم ہے یا آپ انڈیا کو کہتے ہیں کہ آپ کے پاس ہندو بم ہے لیکن جب پاکستان کی باری آتی ہے تو یہ کہتے ہیں کہ اسلامک بم اسرائیل کے اخبار ہیرس نے کہا ہے کہ جیریکو کو ٹیسٹ کیا گیا یہ تقریباً
$10 million اس کی کاسٹ ہے اور یہ تقریباً 100 سے زائد اسرائیل کے پاس موجود ہیں اور پاکستان کو خاص طور پر نشانے پر رکھا گیا ہے کیونکہ آنے والے